अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, इमरान खान साहब को जेल से बाहर लाने के हवाले से एक बड़ा फैसला सामने आया और उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ की तरफ से भी इमरान खान साहब को जो इस्तकबाल देना है 28 तारीख को, एक दिन बाद, कुछ घंटों बाद, उसके हवाले से कुछ ताज़ा तरीन सूरत हाल है। और इस वक्त सूरत हाल ये है इस्लामाबाद के अंदर, टांगें कांप रही हैं कि क्या किया जाए, इमरान खान साहब को जेल से बाहर ना आने दिया जाए। उस हवाले से कुछ नया सामने आया है। एक बड़े सहाफ़ी ने एक दावा किया है, उसकी डिटेल्स भी हैं और तहरीक इंसाफ इसका जवाबी तोड़ निकालने जा रही है, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन उससे पहले एक खबर आई आज। खबर ये आई जी के जो पाकिस्तान के निगरान वजीर खारजा हैं, उन्होंने ये दावा किया कि पाकिस्तान के दबाव पर इसराइल जो है वो जंग बंदी के ऊपर मजबूर हुआ। बड़ा बल्ले बल्ले हो गई कि यार पाकिस्तान भी उन मुल्कों की सफ के अंदर शामिल हो गया जिन्होंने इस वक्त गजा के ऊपर जो बमबारी है उसको बंद करवाया। कई हजार फलस्तीनी शहादत नोश कर चुके हैं। लेकिन उसके फौरी बाद एक और खबर सामने आई और वो खबर बड़ी हैरान कुन थी, दिल छलनी कर देने वाली थी। और वो खबर थी एक विकेट कीपर क्रिकेटर है, पाकिस्तान के जो T20 क्रिकेट है उसके अंदर भी खेलते हैं, आजम खान। अब सब उनको जानते हैं। आजम खान साहब ने जो एक फिलिस्तीन का झंडा है वो अपने बल्ले के ऊपर लगाया हुआ है और वो एक नेशनल T20 कप जो है वो उसका एक मैच खेल रहे हैं लाहौर के अंदर। और उन्होंने सिर्फ फलस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती के लिए, या फलस्तीन का जो झंडा है वो बिल्कुल बल्ले के ऊपर लगाया हुआ है, छोटा सा, इतना ज्यादा भी कोई इतना बड़ा नहीं है। और उसकी एक तस्वीर सामने आती है और उसके बाद ये खबर चलना शुरू होती है कि जो इंतजामिया PCB की, उसने बाबर जो आजम खान है उनके ऊपर उस मैच की आधी फीस जो है वो 50% जो है वो उन्होंने जुर्माना कर दिया। एक तरफ ये दावा करते हैं कि हमने दबाव डाला इसराइल के ऊपर कि वो गजा के ऊपर जो बमबारी है उसको बंद करे और हमारा भी दबाव उसमें शामिल था। और एक तरफ आलम यह है कि सिर्फ फलस्तीन का झंडा लगाने के ऊपर इनकी चीखें निकल जाती हैं। एक प्लेयर एक अपने फलस्तीनी भाइयों के साथ इजहार यकजहती करता है, वो ग्राउंड के अंदर उतरता है और वो क्रिकेट खेलता है और उसका कसूर यह है कि वो फलस्तीन का झंडा पेंट करवाता है अपने बल्ले के ऊपर। अच्छा, यहाँ बात खत्म नहीं होती। अगर आपको याद हो, जब पाकिस्तान एक मैच जीता था वर्ल्ड कप के अंदर और उसमें जो पाकिस्तान के विकेट कीपर थे मोहम्मद रिजवान, उन्होंने उस विक्ट्री को फलस्तीन के लिए गजा के लोगों के नाम किया था और उसके ऊपर भी ये खबरें आई थी कि PCB ने बहुत सख्त दबाव डाला उनके ऊपर कि वो अपना ये ट्वीट जो है वो डिलीट करें। तो आलम ये हालत ये है और बातें इनकी जो है वो बड़ी बड़ी होती हैं। और बहरहाल ये वो वक्त भी हमें याद है कि जब फलस्तीन के हक में यहाँ इस्लामाबाद के अंदर एहतजाज हुआ था तो ये उसके ऊपर टूट पड़े थे और बातें इनकी जो है वो कोई सुन ले। अब जी बात करते हैं, ये दावा आया है जो मालिक साहब है, मोहम्मद मालिक साहब, उनकी तरफ से कि इमरान खान साहब को जेल से बाहर निकालने के हवाले से बड़ी तशवीश है, बड़ी परेशानी है। और उन्होंने क्या कहा, पहले आप ये सुने। लेकिन अगर ऐसा होता है, उनको जुडिशियल कॉम्प्लेक्स लाए जाते हैं तो उनके वकला कह रहे हैं कि बड़ी तादाद में लोग इस्तकबाल करेंगे। आपको लगता है कि तहरीक इंसाफ के लिए ये कोई टर्निंग पॉइंट हो सकता है बिफोर इलेक्शंस? मेरी इत्तला ये है कि गवर्नमेंट नहीं ला रही उनको जुडिशियल कॉम्प्लेक्स। ओके, तो मतलब किस्सा ही खत्म है, मतलब ट्रायल जेल में ही होगा फिर? उन्होंने कहा जी ट्रायल भी जेल में होगा, फैसला भी वहीं पे होगा और इलेक्शन भी पोलिंग बूथ में नहीं होगा, कहीं और होगा। कोई पावर शो वगैरह का मतलब चांस नहीं दिया जाएगा जब इमरान खान जेल पहुंचे, इमरान खान जब अदालत पहुंचे? आज तक का फैसला यही है कि इसके अंदर नाजरीन 3-4 बड़ी खबरें इन्होंने दी हैं। एक तो इन्होंने कहा कि ये फैसला हो चुका है कि इमरान खान साहब को जुडिशियल कॉम्प्लेक्स नहीं लाया जाएगा, खान साहब को जेल से बाहर नहीं लाया जाएगा। अगर आप ये देखते हैं कि ये हो सकता है तो भाई हाँ, ये वाकई हो सकता है। उसकी वजह ये है कि आप पिछले 48 घंटों के KPK के अंदर एक आवाम का लावा आप उठाकर देखेंगे तो आपको बहुत आसानी से ये बात समझने में मदद मिलेगी कि वाकई क्या खौफ है, इमरान खान साहब को क्यों नहीं लाया जाएगा। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि ये सब कैसे किया जाएगा। ऐसे होगा जी कि अगले कुछ घंटों के अंदर आप देखेंगे एक दरखास्त आएगी हाई कोर्ट के अंदर और उस फैसले को चैलेंज किया जाएगा जो फैसला दिया था जज साहब ने। और वो फैसला ये था कि इमरान खान साहब को अब जो है वो 28 तारीख को जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में पेश किया जाए। और वो फैसला था डिवीजन बेंच की तरफ से जब ये हुक्म आया कि इमरान खान का जो ट्रायल है उसको ओपन कोर्ट के अंदर करना है। और उसकी रोशनी में ये ट्रायल जज साहब का फैसला था कि अब चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने ये बात कह दी है कि खान साहब का ट्रायल ओपन कोर्ट में होगा और उसमें सहाफियों की भी इजाजत होगी, लिहाजा अब इमरान खान साहब को जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में पेश किया जाए, जेल से इमरान खान साहब को बाहर निकाला जाए। तो पिछले 3-4 दिन इसके ऊपर बड़ा काम हुआ
اور جب یہ دیکھا, جب کیلکولیٹ کیا گیا, کچھ لوگوں نے کے ذریعے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی, جاوید چودھری صاحب نے تو یہاں تک کہہ دیا, چونکہ ہوا یہ تھا کہ جیسے ہی یہ فیصلہ آیا تھا کہ عمران خان صاحب کو جوڈیشل کمپلیکس میں پیش کرنا ہے, تو اس کے فوری بعد عمران خان صاحب کے جو وکیل ہیں گوہر بھائی, انہوں نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب کے ہم استقبال کی تیاریاں کر رہے ہیں. تو کیا اب وہ استقبال ہوگا وہ میں آپ کو ابھی کچھ دیر میں بتاتا ہوں, لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جاوید چودھری صاحب ایک ویڈیو کرتے ہیں اور اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کی جوڈیشل کمپلیکس میں پیشی کے روز کوئی بھی تحریک انصاف والا باہر نکلا, کوئی بھی عوامی اجتماع ہوا, تو بہت مشکل ہو جائے گی, ان تمام لوگوں کو گرفتار کر لیا جائے گا اور ان کے اوپر 9 مئی کے مقدمات قائم کیے جائیں گے, اور ایک خوف پھیلانے کی کوشش کی گئی. اس کے بعد یہ خبریں بھی آئیں یہاں پہ کہ پورے اسلام آباد کو سیل کیا جائے گا اور صرف مختصر لوگوں کو اسلام آباد کے اندر داخلے کی اجازت ہوگی, اور صبح کی روشنی میں عمران خان صاحب کو جو ہے وہ علل صبح لایا جائے گا, اور اس کے بعد بہت ہی انتہائی سیکیورٹی کے حصار میں ان کو واپس لے کے جایا جائے گا. اور یہ ایک خبر چل رہی تھی. لیکن جب کے پی کے ویژولز آنا شروع ہوئے, جب تحریک انصاف کی یہ حکمت عملی سامنے آئی کہ ہم عمران خان صاحب کا بڑا پرجوش استقبال کریں گے, لوگ باہر نکلیں گے, تو اس کے بعد حالات تبدیل ہو گئے, اس کے بعد فیصلے تبدیل ہو گئے, اور اب فیصلہ یہ ہے کہ اسلام آباد عمران خان صاحب کو نہیں لایا جائے گا, اور اس کے لیے ایک متفرق ایک درخواست دائر کی جائے گی, ہائی کورٹ سے اجازت لی جائے گی, یا عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کا بہانہ بنایا جائے گا, کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو وہ اگلے کچھ گھنٹوں میں تو واضح ہو جائے گا. تاہم تحریک انصاف نے بھی اس حوالے سے ایک فیصلہ, ایک حکمت عملی مرتب کی ہے. تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے ان کے اندر یہ تھاٹ پائی جاتی ہے کہ ہمیں عمران خان صاحب کو اگر جیل پیش کیا جاتا ہے تو اس کے لیے ان کا استقبال نہیں کرنا چاہیے, اور اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ اگر عمران خان صاحب کے استقبال میں لوگ نکلے تو یہ تو پورا اسلام آباد ہل جائے گا, اور پھر ایک نیا ایک جواز بنایا جائے گا جی کہ عمران خان صاحب کا اب ٹرائل جیل کے اندر ہی کیا جائے, چونکہ لوگ باہر نکلتے ہیں, سیکیورٹی کے ایشوز پیدا ہو جاتے ہیں, اور ممکن ہے اسی ہی بات کو بنیاد بنا کر اگلے کچھ گھنٹوں میں یہ درخواست سامنے آ جائے, یہ درخواست پیش کی جائے عدالت کے اندر کہ عمران خان کے جو کارکن ہیں وہ عمران خان کا استقبال کرنا چاہتے ہیں, یا ایک سیکیورٹی کا ایشو پیدا ہو سکتا ہے چونکہ لوگ بڑی تعداد میں باہر نکلیں گے, تو لہٰذا عمران خان صاحب کو جیل کے اندر ہی ان کے ٹرائل کی اجازت دی جائے. تاہم جو جیل کے اندر کا ٹرائل ہوگا اس کو اوپن کیمرہ کر لیا جائے, اس میں کچھ صحافیوں کو بھی جانے کی اجازت مل جائے, فیملی کے کچھ لوگوں کو جانے کی اجازت مل جائے. تو ایک اب ترتیب یہ بن رہی ہے, چونکہ اب تحریک انصاف کی لیگل ٹیم یہ سمجھتی ہے کہ ہمیں خان صاحب کا استقبال اس لیول کے اوپر آ کر اب اس لیے نہیں کرنا چاہیے چونکہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور یہ پھر دوبارہ اس ٹرائل کو جیل کے اندر شفٹ کر دیں گے. لہٰذا چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے کہ خان صاحب کا ٹرائل اب جیل کے بجائے اوپن کورٹ کے اندر ہوگا, تو لہٰذا ان کو آنے دیا جائے. ان کیس اگر یہ فیصلہ تحریک انصاف کے اس عمران خان کو یہاں پہ لانے کے خلاف اگر یہ درخواست دائر ہو جاتی ہے تو اس کی جوابی حکمت عملی بھی تحریک انصاف نے تیار کر رکھی ہے. تحریک انصاف اس کو بھی چیلنج کرے گی. تو اب مقابلہ جو ہے وہ بڑا سخت ہے, اگلے کچھ گھنٹے باقی ہیں, اور یہی ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے چونکہ عمران خان صاحب کی پیشی کے اوپر کارکنوں کو سنبھالنا بہت مشکل ہوگا, اور جو ایک بیسک مقصد ہے آج تک عمران خان کو عوام سے اوجھل رکھنے کا, کہیں وہ اب جو ہے وہ ناکام نہ ہو جائے. تو فی الوقت آپ اگر لوئر کورٹس میں دیکھیں تو صورتحال کافی مختلف ہے. اب تو کچھ لوگوں کو سپریم کورٹ کے اوپر امید تھی کہ یہاں پہ ایک اوپن فورم ہوگا, یہاں پہ عمران خان صاحب کو انصاف ملے گا, لیکن اب تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں, ہمیں قاضی صاحب کی کورٹ سے بھی انصاف کی کوئی زیادہ امید نہیں لگانی چاہیے, چونکہ پچھلے تقریباً 2 ماہ سے جو حالات دیکھیں یہ سب کچھ قاضی صاحب کے سامنے ہوا ہے. کے پی کے اندر جو کریک ڈاؤن چل رہا ہے وہ قاضی صاحب کے سامنے ہے, ایک درخواست آئی ان کے سامنے کہ لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے, ان کی وفاداریاں تبدیل کروائی جاتی ہیں, اس کا آپ نوٹس لیں. اس کو رجسٹرار صاحب نے ہی مسترد کر دیا. اس کے بعد چیمبر اپیل جو ہے وہ داخل ہوئی ہے, اس کا ابھی تک کوئی اتا پتہ نہیں ہے کہ وہ کب ٹیک اپ ہوگی. تو لہٰذا اب صورتحال کافی مشکل ہے, کافی گمبھیر بھی ہے. لیٹس سی اس کے اوپر کیا ہوتا ہے, اگلے کچھ گھنٹوں میں یہ چیز واضح ہو جائے گی. تاہم خان صاحب کی جو پیشی ہے اس کے اوپر پریشانی بہت ہے, پسینے بہت چھوٹے ہوئے ہیں کہ اس کو کیسے اب لیگل کور دیا جائے اور خان صاحب کا جو ٹرائل ہے وہ جیل کے اندر رکھا جائے. اچھا, مالک صاحب نے ایک خبر یہ بھی دی کہ اب جو الیکشنز ہیں اگر وہ ہو گئے تو وہ پولنگ بوتھ کے اندر نہیں ہوں گے. اچھا, اب یہ دیکھیں کہ ابھی اگر اس سٹیج کے اوپر لوگوں کو یہ بات پتہ ہے تو پھر کس کو کوئی شک رہ جاتا ہے, پھر الیکشن کروانے کی ضرورت کیا ہے؟ پھر تو وہی بات سچ ہے کہ نواز شریف کے وزارت عظمیٰ کا ایک نوٹیفیکیشن آج ہی جاری کر دیا جائے, پروٹوکول تو آج سے ہی وہ لے رہے ہیں, سٹیٹس تو آج سے ہی وہ
وزیر اعظم کا انجوائے کر رہے ہیں, کیسز ان کے لگ رہے ہیں. اور آپ یہ دیکھیے گا کہ اگلے کچھ گھنٹوں میں جو نااہلیوں کے کیسز ہیں, عمران خان صاحب کی نااہلی کا کیس بھی ہے اور نواز شریف کی نااہلی کا کیس بھی ہے, اور عمران خان کی جو نااہلی ہے وہ برقرار رہے گی اور نواز شریف کی جو نااہلی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.